की नकल करने में लोगों ने अपनी अकल को भूल गए। भाई नकल से थोड़ी आया अल्लाह भेजेगा, अल्लाह ने आया भेजी, अली का सलाम दी। अब शब हिजरत रसूल खुदा के बिस्तर पे हुक्म रसूल से सो, वरना हम सोते था, रातें इबादतों में करती, और चूँकि अल्लाह के नबी ने कहा सो जाओ, तो कहा कि नहीं, अब सोना इसलिए है कि नबी ने कहा, और सो के नबी की जान बचाई, सो के मुस्तफ़ा की जान बचाई। बताया मैं जागता हूँ तब भी मुहाफिज़ रसूल हूँ, तो मेरी नींद भी मुहाफिज़ रसूल है। मैं सोता नहीं हूँ तो हिफाजत पैगंबर है, हिफाजत नफ्से खुदा है, हिफाजत मुस्तफ़ा है। तो ये मवद्दत जो रसूलुल्लाह से अली को है फिदाकारी की, और वो मोहब्बत जो अल्लाह से मौला को है, अली को जो अल्लाह से मोहब्बत है कि राय खुदा में निर्माण किया तो अल्लाह ने आए खुदा। तो ये सब मेरे मौला की शान है, क्योंकि सभी का बेटा है, आदि का बेटा है। अली कौन है? उसका बेटा है ये जो सैयद बता है, उसका बेटा है जो अहमद मुख्तार का पालनहार है, उसका बेटा है जो इस्लाम की नैया का खेवनहार है, उसका बेटा है जो नबी के लिए बायस इफ्तिखार है, वो सरकार अबू तालिब। कि दुनिया या तो अली से अबू तालिब को समझे या अबू तालिब से अली को समझे। किरदार की इतनी ऊंची मिसाल, नुसरत मुस्तफ़ा की इतनी आला मिसाल, और मज़ामीन की बुलंदी की इतनी ऊंची शान, मज़मून की बुलंदी की इतनी ऊंची शान कि जिनकी शायरी के बिसरों को अल्लाह ने कुरान में वही बना के भेज दिया। कुरान के नाज़िल होने से पहले कुरान की बोली बोलने वाली जात का नाम है अबू तालिब। सरकार अबू तालिब के लोग ईमान पे गुफ्तगू करें, उनकी ईमान पे क्या गुफ्तगू अगर करनी हो तो अब तो ये है कि इस पे गुफ्तगू करो कि अबू तालिब की इस्मत क्या है। अब तो ये था कि अबू तालिब की इस्मत पर गुफ्तगू होती, चल जाए तो उनके ईमान पर, उनका ईमान उनके ईमान से आपका क्या ताल्लुक है? नहीं, उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा, अच्छा तो ठीक है, नहीं पढ़ा तो क्या हुआ? कलमा न पढ़ने से क्या होता? अच्छा ये बताओ कलमा पढ़ने से क्या साबित होता? अगर कलमा पढ़ने से ईमान साबित होता है तो अल्लाह ने सूरह मुनाफिकून क्यों भेजा? अगर कलमा पढ़ने से ईमान साबित होता तो अल्लाह को सूरह मुनाफिकून क्यों भेजा? क्योंकि मुनाफिकीन ने क्या कहा? क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाह वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूल वलाकिन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। अल्लाह ने क्या कहा? ये मुनाफिकीन कहते क़ालू नशहदु, हम गवाही देते हैं आप अल्लाह के रसूल। क्या कहते? तो अल्लाह कह रहा कि बेशक अल्लाह जानता है कि आप इसके रसूल हैं, मगर मुनाफिक झूठ कह रहे। अरे जब मुनाफिक वही कह रहे जो अल्लाह कह रहा कि अल्लाह कह रहा है मेरे रसूल है, मुनाफिक भी कह रहा है अल्लाह के रसूल है। अल्लाह कह रहा हाँ बात तो ठीक है कि ये अल्लाह के रसूल है, लेकिन मुनाफिक गलत कह रहा है, उनको ये झूठा है। क्या मतलब हुआ कि अल्लाह की बात को ये अपने दिल से नहीं कह रहा, ज़बान से तो कहता है, दिल तस्दीक नहीं करती। तो कलमा ज़बान से पढ़ा जाता है, तस्दीक दिल से होती है, वेरिफिकेशन ना होगा, दिल से होगा ना। तो ज़बान से कलमा पढ़ने, तो अल्लाह ने मुनाफिक की मजम्मत क्यों की कि ज़बान से कलमा पढ़ता है लेकिन दिल में ईमान नहीं है, उसी को तो मुनाफिक कहते हैं। तो अबू तालिब अगर कलमा पढ़ने का तुम्हारे पास रिवायत पाई जाए तो फिर तुम किस सफ में रखोगे? क्योंकि अली की दुश्मनी में पता नहीं तुम अबू तालिब को किस खाने में रख दो। अली दुश्मनी में पता नहीं सरकार अबू तालिब को किस खाने में रख दो।
اس لیے کلمہ پڑھنے والوں میں سرکار ابو طالب کا تعلق نہیں، کلمہ پڑھنے والوں سے کوئی تعلق نہیں۔ اگر کوئی کہتا نہیں پڑھے تو آپ ہی نہیں پڑھے، جاؤ۔ کیوں نہیں پڑھے؟ نہیں پڑھے تو تمہاری بات کو تھوڑی دیر کے لیے سپوز فرض کرو نہیں پڑھا، نہیں پڑھا تو کیا ہوا؟ وہاں پڑھنے والے کو اللہ منافق کہہ رہا ہے۔ جب پڑھنے والے کو منافق کہہ رہا ہے تو اس میں مومن کون ہے اور منافق کون ہے؟ مومن وہ ہے جس کے دل میں علی کی محبت ہے، ہو چکی ہے بات۔ اللہ کے نبی نے فرمایا علی نہ ہوتا تو مومن کی پہچان نہ ہوتی، تو پتہ چلا مومن کی پہچان علی سے ہے۔ تو جب مومن کی پہچان علی سے ہے تو علی کے بابا کا ایمان کیا ہوگا؟ جب مومن کی پہچان علی سے تو علی کے بابا کا ایمان کیا ہوگا؟ اس بلد بھی تو ایمان ہوگا۔ پھر علی کے بابا ہیں، اب پھر وہ ذات ہے کہ جس کے لیے وہ رسول کھڑے ہو جاتے ہیں آنے پر، کہ جن کی تعظیم کو 1,24,000 انبیاء، ایک کم 1,24,000 انبیاء جس کی تعظیم کو کھڑے ہو جائے، وہ نبی جس کی تعظیم کو کھڑے ہو جائے، اسے سرکار ابو طالب ہے۔ باپ کے درجے میں، رسول پاک کے بابا کے درجے میں، جن کے آنے پہ نبی اپنے ہاتھوں سے فرش بچھائے، جن کے آنے پر رسول اللہ اپنے ہاتھ سے جو ہے صفائی کرے کے آئے بیٹھے، کون تھا ان کے ایمان پہ گفتگو کرنا؟ کلمہ نہیں پڑھا۔ علی چھوڑو کلمہ پڑھنے والی بات، ان کا تعلق کلمہ پڑھنے والوں سے نہیں ہے، ان کا تعلق کلمہ پڑھانے والوں سے۔ علی کلمہ پڑھانے والے ہیں، نبی کلمہ پڑھانے والے ہیں، تو ان دونوں کی پرورش جس کی گود میں ہوئی وہ کلمہ پڑھنے والوں میں نہیں ہے، کلمہ پڑھانے والوں میں۔ سرکار ابو طالب کا مقام کلمہ پڑھانے والوں میں، ورنہ ایمانداری کی بات ہے کہ گفتگو ہوتی تو سرکار ابو طالب کے معصوم ہونے، یہ معصوم ہے یا نہیں، تب سمجھ میں آتی کے بعد آپ شناسی کیوں؟ تو قرآن میں اللہ نے معصوم کے فعل کو اپنا فعل کہا، غیر معصوم کے فعل کو نہیں کہا۔ اللہ نے رسول اللہ سے کہا وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمی، میرے نبی کنکریاں تم نے نہیں پھینکی، ہم نے پھینکی۔ شب ہجرت جب جا رہے تھے کفار سامنے کھڑے ہوئے تھے، حضور نے چھوٹی کھاتی پپوں کے پھینکی، تو اللہ نے کہا تھا وہ کنکری آپ نے نہیں پھینکی، ہم نے پھینکی، آپ کا فعل ہمارا فعل ہے۔ نبی کے فعل کو اللہ نے اپنا فعل کہا، غیر نبی کے فعل کو اللہ اپنا فعل نہیں کرتا، اپنا عمل نہیں کرتا۔ جیسے اللہ نے قرآن میں حضرت موسیٰ کا ذکر، حضرت موسیٰ کو دودھ پلانے والی ماں کا ذکر، تو اللہ نے کہا تھا وَأَوْحَىٰ إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِهِ، کہ اللہ نے موسیٰ کی ماں پہ الہام کیا کہ وہ اپنے بیٹے کو دودھ پلائے۔ اب آپ دیکھیں اللہ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ میں نے اپنے موسیٰ کو دودھ پلایا، تو بات وہی ہوتی کہ ذریعہ ماں بنی، میری پرورش آپ کی پرورش کون کر رہا؟ اللہ کر رہا ہے، بچوں کی پرورش بھی اللہ کر رہا ہے۔ ماں باپ کی طرف مجازاً نسبت دیتے ہیں، حقیقی پالنہار تو وہی ہے نا۔ تو اگر اللہ چاہتا تو یہ کہتا کہ موسیٰ کی میں نے پرورش کی، موسیٰ کو دودھ ہم نے پلایا، نہیں، اللہ کہتا ہے موسیٰ کو اس کی ماں نے دودھ پلائے، اس لیے تاکہ لوگ خدا کو کوئی فیمیل میں نہ رکھے، کیونکہ بھٹکے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، بھٹکے ہوئے ذہن ہوتے ہیں۔ تو اللہ نے کیا کہا؟ میں نے موسیٰ کی ماں کو الہام کیا کہ وہ موسیٰ کو دودھ پلائے۔ بات ختم ہو گئی، کیونکہ موسیٰ کی ماں معصومہ نہیں ہے، اس لیے اللہ نے ان کے فعل کو اپنا فعل
مگر سرکار نے ابو طالب کے لیے فرمایا الم یجدک یتیما فآویٰ، اے میرے نبی کیا میں نے آپ کی پرورش نہیں کی؟ پرورش کرنے والے ابو طالب ہے، مگر اللہ کہہ رہا ہے میں نے پرورش کی۔ جو ابو طالب کے ہاتھ کی حرکت نہیں ہے وہ میرا عمل ہے۔ ابو طالب نے لقمے نہیں کھلائے، میں نے کھلائے۔ ابو طالب نے کاندھوں پہ نہیں اٹھایا، میرے حکم سے اٹھایا۔ یعنی سرکار ابو طالب کے عمل کو اللہ اپنا عمل کہہ رہا، تو ابو طالب کو کافر کہنے والے قرآن کی آیت کی روشنی میں غور کرے مقام ابو طالب کیا ہے کہ جس کے عمل کو اللہ اپنا عمل کہہ دے۔ اب اس کے ایمان میں شک کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم نے قرآن پڑھا ہی نہیں، اور اگر پڑھا ہے تو بالکل غور نہیں کیا، کیونکہ جب کوئی سرکار ابو طالب کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو اللہ اس سے قرآن کے سمجھنے کی عقل لے لیتا ہے، سمجھ واپس ورنہ مقام سرکار ابو طالب اس ذات کا نام امت وہ ہے جو رسول اللہ کے اعلان نبوت کے بعد نبی مانے، وہ امتی ہے۔ حضور نے کہا میں تمہارا نبی ہوں، اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں، تو جو اس کے بعد جو مانے وہ امتی ہے۔ سرکار ابو طالب کون ہے؟ اعلان نبوت سے پہلے جو بولے کہ میرا بھتیجا موسیٰ کی طرح نبی ہے، رسول ہے، ابھی سرکار نے نہیں کہا کہ میں نبی ہوں، ذوالشیرہ نہیں ہے، مگر سرکار ابو طالب نے کہا یہ میرے بھتیجے کا بڑا مقام ہے، اور سرکار ابو طالب کے اشعار گواہ دارالعلوم دیوبند سے ان کی شاعری چھپی، حضرت ابو طالب کی شاعری کا ترجمہ دیوبند سے چھپا ہے، ابھی بھی چھپ رہا ہے، اندھے پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا لکھا۔ بریلویوں کے اعلیٰ حضرت جانتے ہیں آپ؟ بریلویوں کے اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی، امام اہل سنت، ان کا ترجمہ قرآن ہے اور سورہ قصص ہے، اس کے حاشیے پر آئے، حاشیے پر حاشیہ نمبر غالباً 154 ہے، احمد یار خان نیمی نے حاشیہ لکھا ان کی شان، اس میں سرکار ابو طالب کا شعر قرآن کے حاشیے پہ ابھی بھی چھپ رہا ہے۔ سرکار ابو طالب نے رسول اللہ کے بارے میں جو کہا وہ شعر قرآن کے حاشیے پہ ابھی بھی چھپا ہوا ہے، مارکیٹ میں اویلیبل ہے، پڑھیے کیا کہہ رہے سرکار ابو طالب۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِینَ مُحَمَّدٍ خَيْرٌ مِّنْ أَدْيَانِ دِینَ الْبَرِیَّہ، فرماتے ہیں میں بتحقیق جانتا ہوں کہ محمد کا دین تمام دنیا کے دینوں سے اچھا ہے۔ کلمہ آپ پڑھیے، ابو طالب کلمے کے معنی بتا رہے ہیں، صلوات پڑھ دے محمد والے۔ کلمہ پڑھنا کیا ہوتا ہے؟ خیر من ادیان بریت دین، تمام روئے زمین کے دینوں میں سب سے بہتر دین میرے بھتیجے کا، میرے بھتیجے کا۔ اب یہ قرآن کے حاشیے پہ آپ لکھا، جو قرآن کے حاشیے پر تصدیق پائی جا رہی ہے کہ سرکار ابو طالب کہہ رہے محمد کے دین سے اچھا تو دین ہے ہی نہیں، ہمیں حبیب آ جائے تو صلوات واجب ہے۔ اب پھر اس کے بعد قرآن کے بعد مسلمانوں کے پاس سب سے محترم کتاب کون سی ہے؟ قرآن کے بعد جس کتاب کو وہ بڑا درجہ دیتے ہیں وہ کون سی کتاب ہے؟ حدیث کی ہے نا؟ وہ تو آپ ہے یار، شریعوں کی بات بولی ہوتی ہے۔
سنیوں کی بات، سنی قرآن کے بعد کس کتاب کو محترم مانتے؟ بخاری شریف۔ اب لے کے آئیے بخاری شریف، میں منبر سے بول لیتا ہوں۔ سرکار ابو طالب دنیا سے چلے گئے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ مکے میں قید پڑ گئے۔ لوگوں نے آگے کہا یا رسول اللہ جانور بھوک سے مر رہے ہیں، بچے بھوک سے مر رہے ہیں، اللہ کے نبی دعا کیجیے بارش ہو جائے۔ رسول اللہ نے منبر سے کھڑے ہوئے دعا نہیں، ایسے اشارہ کیا، بادل اپنی جگہ سے ہٹ گئے۔ اتنا برسا کہ پھر لوگ بھاگتے ہوئے یا رسول اللہ پکا جل تھل ہو گیا، ایسا نہ ہو کہ جانور ڈوب کے مر جائیں، دعا کیجیے رک جائے۔ حضور نے اشارہ کیا، بادل ہٹ گئے اور لوگوں نے گریہ کیا، روئے خوشی سے کہ مکے کا قید دور ہو گیا۔ تو سرکار دو عالم کی آنکھ میں آنسو آ گئے، حضور نے آنسو پوچھے۔ لوگوں نے کہا رسول اللہ آپ کیوں رو؟ اور میرے چچا ابو طالب یاد آ گئے۔ کیوں؟ تو بولے انہوں نے مکے کے قید میں میرے وسیلے سے دعا کی، بارش ہوئی تو انہوں نے میرے لیے شعر کہا، کیا کہنے اس روشن چہرے والے سے کہ جو بیواؤں کا سہارا ہے اور یتیموں کی پناہ گاہ، یتیموں کا مددگار ہے۔ وَبْيَضَّ يَسْتَسْقَى الْغَمَامَ بِوَجْهِهِ شِمَالُ الْيَتَامَى وَعِصْمَةُ لِلْأَرَامِ۔ یہ شعر جب سرکار ابو طالب کا ہے، جسے رسول اللہ نے منبر سے سنایا اور اس کے بعد رونے لگے اپنے چچا کی یاد میں، کوئی تو اٹھ کے کہتا یا رسول اللہ معاذ اللہ وہ تو کفر پہ مرے تھے، اب ان کے لیے رو کے کیا پتا؟ ایک صحابی بھی نہیں بولا۔ پتا چلا یہ عقیدہ سرکار ابو طالب کے کفر کا دور صحابہ کے بہت بعد کا ہے، ورنہ رسول اللہ گریہ بھی کر رہے، چچا کا شعر بھی سنا رہے۔ کون سا شعر؟ جو رسول اللہ کی شان میں، رسول اللہ کی نعت کا شعر ہے، رسول اللہ کی نعت میں کہا ہوا شعر ہے۔ تو پتا چلا سب سے پہلے نعت کہنے والے ہی ابو طالب ہے۔ آج ہر نعت خواں عاشق رسول ہے، جو رسول کی نعت پڑھا عاشق رسول۔ اویس قادری پاکستان، ارے بھائی عاشق رسول ہے، اللہ اللہ کیا نعتیں پڑھنے والا عاشق رسول ہے، اور جس نے پوری امت کو نعت کہنے کا سلیقہ دیا اس کا نام ابو طالب ہے۔ تو پہلے عاشق رسول اور پہلے نعت خواں اور پہلے نعتیہ شاعری کرنے والا اور اس کی بنیاد رکھنے والی ذات کو ابو طالب ہے۔ بڑی عجیب ہے یہ امت۔ امتی اگر عاشق رسول نعت کہہ کے پڑھ لے جنت، اور جس نے نعت کہنا سکھایا اس کے معاملے میں یہ عقیدہ کیوں ہے؟ اچھا چلیے، تو رسول اللہ کے اپنے چچا کی شفاعت نہیں کرے گی، تو کچھ کمی ہو معاذ اللہ نہیں کرے۔ آپ تو کہتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ قرآن حفظ کر لے، نابینا ہے، نہ ٹیکنیشین ہے، نہ پڑھائی ہے، نہ ایجوکیشن، کرے کیا؟ آپ نہیں بولنا ٹھیک، اچھا قرآن حفظ ہو۔ اچھا اس کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی حفظ قرآن کرے، قرآن کو یاد کر لے اور قرآن سنائے، تو قیامت کے دن وہ اپنے 7 مستحق جہنم افراد، اپنے خاندان کے جو جہنم جن پہ لازم ہو گئی نا، وہ ان کی شفاعت کرے گا۔ نہیں سمجھے؟ جو قرآن یاد کر لے، اگر وہ قیامت میں شفاعت کرے تو اپنے خاندان کے ایسے 7 افراد کو جنت میں لے جائے گا جس پہ جہنم واجب ہو گئی۔ آپ کا اندھا بچہ قرآن کا حافظ ہو کے شرابی باپ کو، جواری چچا کو، سود خور کو جنت میں لے جا سکتا، اور جس پہ قرآن نازل ہوا وہ اپنے چچا کو جنت میں
काफी समझने वाले जिंदा और मुर्दा लोगों पे लानत। नारे हैदरी, नारे बुलंद, नारे सलवात। आपने जो कुरान के पढ़े हुए गंगाजी पूरी रात में कुरान सुना दिया और खानदान के साथ मुस्तैद में जहन्नम को जन्नत ले जाए। और ये तो कुरान नाज़िल हुआ, उनका क्या है? नहीं जी, वो चचा को नहीं ले जा सकते। आप ले जा सकते अपने चचा। उम्मती का चचा जन्नत में जाएगा, नबी का चचा नहीं जाएगा। ये तो राज बोलूंगा मैं इस मंदिर से। सरकारें अभी ताले तो बहुत दूर की बात, बहुत दूर की बात। ये वो लोग हैं जो नबी के माँ बाप को भी जहन्नमी मानते। अकीदा है, अकीदे की किताबों में, हदीस की किताबों में, सही मुस्लिम शरीफ में। किसी ने आगे कहा या रसूलल्लाह मेरे बाप का इंतकाल हो गया, क्या वो जहन्नम में या जन्नत में? का जहन्नम, क्योंकि दीन पे नहीं मरा। जहन्नम उसका चेहरा लेकर के कोर्ट के जाने लगा। रसूलल्लाह ने कहा इधर आ, तेरा और मेरा दोनों का बाप जानना, तेरा बाप और मेरा बाप जहन्नम। अब उसका जो ट्रांसलेटर है वही दूसरा वो लिखता है इस हदीस के नीचे, हाँ रसूलुल्लाह के वालिदैन कुफ्र पे मरे, माज़अल्लाह खुदा अल्लाह करे, रसूलुल्लाह के वालिदैन कुफ्र पे मरे। कोई कितना करीबी रिश्तेदार हो, जब काफिर मरेगा तो जहन्नम है, तो फिर इधर से कोई भी आ जाएगा आजू बाजू से। क्या हिंदुस्तान में इस्लाम फैला कि क्या करते? आप अपने बाप की फिक्र कर रहे, अपने अम्मा बाप जन्नत में ले जा रहे, वहाँ तो जो कलमा पढ़ रहे जिनका वो तो अपने माँ बाप को नहीं ले जा सकते ना। तो थोड़ा हैदराबादी लहजे में बोल दिया क्या ले जाएंगे आप? अरे आप पढ़ के क्या करते हैं कलमा? अपने वालिदैन, आपके बाप मुसलमान, आपके दादा मुसलमान, रसूलुल्लाह के बाबा, दादा, चचा नहीं। वाह, रसूलुल्लाह का सारा खानदान काफिर माज़अल्लाह जहन्नमी, और आप 7 नस्ल ऊपर और 7 नस्ल नीचे जन्नत में। अब सोचो, अक्ल नाम की चीज नहीं है, अब उस पर चले इस्लाम फैलाने। अब वो तो किसी को सूझा नहीं, वरना कोई जाके नायक जैसे लोगों से स्टेज पे पूछ लेता, अरे साहब आप इतनों को मुसलमान बना रहे, तो रसूल खुदा के जो वालिद थे उनके बारे में आप क्या बोलते? सर छुपा के जगह नहीं मिलेगी शर्म से। लोग कहेंगे लानत है, अरे ये कोई दीन है? जो दीन का फाउंडर है, जिससे दीन चल रहा है, उसका खानदान का खानदान जहन्नम में, वो क्या में जन्नत में स्वर्ग में ले जाएंगे? ये सबसे बड़ी चीज है। सूरह तौबा की 13वीं आयत की तफसीर में कि रसूल खुदा अपनी माँ की कब्र पे काफी देर बैठे रोने लगे। माँ की याद है, माँ की जो सरकारी ग्वालियर की। तो जब बहुत देर बैठ के रोए और उठे तो कहा या रसूलल्लाह क्या हुआ? ताकि मैं अपनी माँ की कब्र की ज़ियारत पे आया था तो पता चला वालिदैन की कब्रों की ज़ियारत नबी की सुन्नत। कब्र की ज़ियारत पे आया था, मैंने अल्लाह से कहा मेरे परवरदिगार मेरी माँ को बख्श। अल्लाह ने कहा नहीं, तुम्हारी माँ नहीं बख्शेगा। हाँ तुम ज़ियारत कर सकते हो मगर मग़फ़िरत मत मांगना। मग़फ़िरत नहीं है मेरे पास। क्यों? इस्लाम में नहीं मरी। सरकार दो आलम की मादर गिरामी
تو رسول اللہ کی مادر گرامی کو کافرہ جہنمی وہی لکھے گا، وہی کہے گا جس کی ماں کا کردار ناپاک ہوگا، جس کی ماں کا کردار محفوظ نہ ہو، پاک نہ ہو، ناپاک ہو، رسول اللہ کے والدین کو کافر کہے گا۔ اب یہاں پہ مجھے کہنا پڑتا ہے حیدرآبادی انداز میں کہ جو باپ کو باپ نہ سمجھے وہ چچا کو چچا کیا سمجھے، جو باپ کو باپ نہ کہے پڑوسی کو چچا کب کہے گا۔ علی کا دور کا مسئلہ، ابو طالب تو سمجھو پڑوسی ہے، پہلے نبی باپ ہیں روحانی، ان کے بارے میں تو ان کی عظمت کا تو خیال کرو۔ تو جنہیں رسول کے ماں باپ سمجھ میں نہ آئے انہیں علی کے بابا کیا سمجھ میں آئیں گے۔ جسے دیکھیے بس ابو طالب جسے دیکھیے کافر علی کے بابا جو پیچھے پڑ گئے سبھی انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا، کافر ہے، روایت ہے، جہنمی ہے، یہ ہے، وہ ہے، سب ہے، بتائیں کیا کیا کرے۔ یعنی کھلے طور پہ سرکار ابو طالب پہ تبرہ کر رہا ہے، یہی تبرہ ہو کیا؟ سرکار ابو طالب کو کافر کہنا تبرہ، انہیں خیال نہیں ہے یعنی کوئی اس سے شیعوں کو تکلیف ہوگی تو کیوں ہم خیال کریں کہ حضرت ابو طالب کو کافر نہ کہیں تاکہ کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ سارے خیالات اور ساری رواداری، ساری مروتیں ہمارے لیے، ہمارے دشمن کے لیے تو کوئی ہے ہی نہیں مسئلہ، ہو تو جو چاہے کہے، حسین کی عزاداری پہ جو چاہے زبان سے راضی کر دے، تعزیے پہ جو چاہے بول دے۔ سرکار ابو طالب کافر، علی کے بابا کافر معاذ اللہ، علی کے بابا معاذ اللہ کافر، علی کے باپ کافر معاذ اللہ۔ ارے بھائی کتنی بار تو ہو گئے، علی کا باپ، علی کے علاوہ بھی اوروں کے بھی تو باپ ہے، کبھی ان پہ بھی ریسرچ کرو کہ کون اسلام آیا ہے۔ کیا علی کے بابا کے سوا کسی کا باپ ہی نہیں تھا؟ جو آپ ریسرچ نہیں کرتے کہ تینوں نے کلمہ پڑھا، ان کے ابا نے پڑھا کہ نہیں پڑھا، ان کے ابا نے پڑھا، کس کے پتا جی نے پڑھا، کس کے پتا جی نے کلمہ نہیں پڑھا، وہاں پہ ایسے بھی ہے۔ اور بھی لوگ ہیں کہ نہیں ہیں، ان کے بارے میں نہیں ہے کہ انہوں نے پڑھا کہ نہیں پڑھا، انہوں نے پڑھا کہ نہیں پڑھا۔ علی کے بابا کے پیچھے پڑھے کہ علی کے ابا نے پڑھا کہ نہیں پڑھا، پڑھا نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، نہیں پڑھا، تو کیا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ بغض کی اطلاع۔ یہ دشمنی کیوں ہے؟ یہ دشمنی اس لیے ہے کہ علی جب کبھی میدان میں آتے تھے، بدر سے لے کے حنین تک جب میدان میں آئے فخر سے کہا انا ابن علی ابن ابی طالب، میں علی ابو طالب کا بیٹا ہوں۔ احد میں کہا میں علی، بدر میں کہا میں علی ابو طالب کا بیٹا، خندق میں کہا میں ابو طالب کا بیٹا، خیبر میں کہا ابو طالب کا بیٹا، حنین میں کہا ابو طالب کا بیٹا، کعبے کی چھت پہ گئے تو کہا میں ابو طالب کا بیٹا، نبی کے جوش پہ آئے تو کہا میں ابو طالب کا بیٹا، کافروں کو امانتیں دے کے مدینے آئے لوگوں نے کہا پوچھا تو کہا میں ابو طالب کا بیٹا۔ علی نے میدانوں میں کہا میں ابو طالب کا بیٹا۔ تو اب یہ پریشانی ہوئی کہ جہاں علی کی عظمت بیان ہو رہی ہے، ابو طالب کا ذکر خود ہی آ رہا ہے، راجی میں جوش نبوت ابو طالب کا بیٹا، صاحب آیت ولایت ابو طالب کا بیٹا، آیت تطہیر ابو طالب کا بیٹا، سورہ زہر ابو طالب کا بیٹا، مرضات اللہ ابو طالب کا بیٹا، ید اللہ ابو طالب کا بیٹا، عین اللہ ابو طالب کا بیٹا، وجہ اللہ ابو طالب کا بیٹا، علم اللہ ابو طالب کا بیٹا، جنب اللہ ابو طالب کا بیٹا، ولی اللہ ابو طالب کا بیٹا، نفس اللہ ابو طالب کا بیٹا، وسیع رسول اللہ ابو طالب کا بیٹا۔ تو جب علی کی فضیلت بیان ہو رہی ہے، ابو طالب کی بھی عظمت ہو رہی ہے، کل ایمان کا بابا ابو طالب ہے۔ تو یہ جو میدانوں میں آ کے علی کہتے تھے میں ابو طالب کا بیٹا، اور پوری کائنات جانتی ہے کہ سرکار ابو طالب پورا شجرہ ہے،
थी मुखालिफ से, तो ऐसे नहीं होती, उसको शजरा सुनाना पड़ता था। जैसे जंगे बदर में मदीने के लोग आए, मदीने के जो अंसार थे उन्होंने अबू जहल के लश्कर से कहा कि ये हमारे मेहमान हैं, हम लड़ेंगे, ये नहीं लड़ेंगे। उन्होंने कहा, अबू जहल ने कहा, तुम्हारे शजरों को नहीं जानते, हमें पता नहीं तुम्हारा शजरा क्या है, जिसके शजरे से वाकिफ में उससे हम नहीं लड़ेंगे। इसलिए ये जो मक्के वाले हैं इनके शजरों से वाकिफ में, ये लड़ेंगे, हटो मैदान से। वो लोग हट गए, बद्र वाले आए और फिर उसमें बद्र में जो असाब ने अपना अपना शजरा पेश किया तो जंग हुई। तो ये तरीका था कि जिसका शजरा महफूज नहीं होता था उससे लड़ा नहीं जाता था और वो मैदान में जा नहीं पाता था। हाय हाय क्योंकि मैदान में जाएगा, सामने वाला पूछेगा तू कौन, बाबा का बोल, दादा का बोल, परदादा का बोल, तो बड़ी परेशानी हो जाती थी। तो भलाई इसमें थी कि जब जंग हो रही है भाग जाओ, ताकि भागना नाम ना, जब जंग हो रही है भाग जाओ ताकि बाप का नाम ही ना बताना पड़े। तो राज ये था भागने का, फर्रार का राज वो है भागने, फर्रार का ये राज है टिकने का। काफी अच्छे हो गए कि जिनके शजरे मशकूक थे, महफूज नहीं थे, अब उनकी नस्लों ने कहा कि हर मैदान में अबू तालिब का नाम है, आओ अबू तालिब ही पे कुछ गुफ्तगू करे और अबू तालिब के ईमान को मौजूद बैत बना करके कुफर के फतवे जारी करे। तो करो, हम तो कह रहे मत करो। अबू तालिब को काफिर कहने से हम नहीं रोक रहे, तुम्हारा कुफर सामने आएगा। क्यों? अबू तालिब है कायना, अबू तालिब क्या है? आईना है। उसके सामने काला आदमी जाएगा, आईना कहेगा तू काला है, और कहेंगे ये आईना मत दिखाओ यार, ये मुझे काला कह रहा है, काला तो काला ही बोलेगा। वो क्या है, आजकल तो बच्चे कुछ करते हो, गान सिंह हो, क्या क्या लगा लेते हैं, मुझे तो पता ही नहीं, तो वो भी करके चले जाए, तब भी आईना देखेंगे काला, अरे अब क्यों कह रहा भी काला, तो तेरी असलियत कोई है, क्या कहना। अब क्या होगा, एक शख्स सामने गया, आईना देखा, आईना ने कहा तू गोरा है, तो जिसकी जो हकीकत है आईना वही बोलेगा ना। तो अबू तालिब है आईना, यहाँ मोमिन सामने आता है अपने ईमान को देखता है, काफिर सामने आता है अपने कुफर को देखता है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। आपने बहुत सुना ईमान अबू तालिब पर, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरा सफर कामयाब हो, रटी रटाई बातें न हो, सुनी सुनाई ज्यादा न हो, कुछ सुनी सुनाई हो तो कुछ ऐसी भी हो कि जो नहीं, ताकि मजलिस में जो दर्द का है वहाँ से कुछ मिले। आपने बहुत किया तो लोगों को ये फिक्र रही, अब पूरी नस्ल की नस्ल पीछे पड़ी, तब आईने के सामने आ गए, आईना है ईमान का सरकार है। तो अब ये जितने कह रहे हैं ना काफिर काफिर, तो ये क्यों कह रहे हैं? इसलिए कि अबू तालिब के आईना ईमान में इनका ईमान टिकता ही नहीं है, ये काफिर ही गायब हुआ, ये काफिर ही गायब हो, इसमें क्या कसूर है? और फिर हदीस सुनाता हूँ, सियासतदान की मशहूर हदीस है कि अगर कोई शख्स किसी शख्स को काफिर कहेगा, अगर उसमें कुफर मौजूद न हो तो कहने वाला काफिर हो जाए। अगर कोई किसी को काफिर कहे और उसमें कुफर कहीं से मौजूद ना हो, कहीं से, तो कहने वाला काफिर हो जाता है। अभी क्या करना है? जितना कहना बोलो सरकार अबू तालिब को तुम काफिर,
شیخ الحدیث سے حافظ قرآن ہے، کافر کہے گا کافر ہوگا، مولوی کافر کہے گا کافر ہوگا، عالم کافر کہے گا کافر ہوگا، مفتی کافر کہے گا، کیونکہ جتنے کفر کے تیر ابو طالب پہ جا رہے ہیں سب پلٹ کے کافر کہنے والوں پہ لگ رہے ہیں۔ ایمان کب ختم ہو گیا پتہ نہیں چلا، مسلمان سمجھ کے مسلح پہ کھڑا ہے۔ تو بہت سے کافر آپ کو وہ نظر آتے ہیں جو باہر شیوالوں میں ملتے ہیں، مندروں میں ملتے ہیں، لیکن اصلی کافر تو مسلح پہ ہے، دل میں کفر، زبان پر ایمان کا نام ہے اور ذہن ہے ابو طالب کے ایمان کے بارے میں بحث کا، تو مسجدیں بھی انہیں بددعا دیتی ہے، مسلح بھی بددعا دیتا ہے۔ اے ابو طالب کو کافر کہنے والے تو آیا کیوں یہاں مسلح پر؟ نہ سجدہ راضی، نہ سجدہ، نہ تو تسبیح راضی ہے، نہ عبادت کے لیے، نہ مسجد کی اذانیں راضی ہے۔ سرکار ابو طالب کو کافر کہنے والے خود اپنے نقصان میں، کیونکہ ان کا ایمان ہی نہیں ثابت ہوتا ہے، تو اپنے ایمان کے ثبوت کی بات کرو، ابو طالب کے ایمان پہ گفتگو نہ کرو۔ ابو طالب کے ایمان کے لیے اتنا کافی ہے کہ جس کو یاد کر کے نبی روئے، جس کی شان میں قرآن کی آیت ہو، قرآن ابو طالب کے ساتھ، جبریل ابو طالب کے ساتھ، علی ابو طالب کے ساتھ، نبی ابو طالب کے ساتھ، تمہارے ساتھ کون ہے؟ شان سرکار ابو طالب بہت کچھ، ارے بہت اچھی بات ہوئی، شاید وہ صاحب مر گئے ہے نہیں۔ علامہ سائن چشتی صدیوں بعد ایک بڑا کام ہے۔ سائن چشتی اہل سنت کے درگاہ والے آدمی ہیں، چشتی ہے، خواجہ معین الدین اجمیری علیہ رحمہ سنتا نسبتی تعلق ہے، بڑے عالم مترجم ہیں، تفسیر قرآن فخر الدین راضی کی تفسیر کا انہوں نے عربی سے اردو ٹرانسلیشن کی۔ انہوں نے بڑی اچھی کتاب لکھی، ایمان ابو طالب، اس میں سیار ستہ، بخاری کی جتنی روایتیں ہیں نا، کہ جس میں ہے کہ معاذ سرکار ابو طالب کے کفر پر روایتیں، ان ساری روایتوں کا بندے نے پوسٹ مارٹم کر دیا اور ثابت کر دیا کہ کہیں دور اور نزدیک سے امکان اور خیال بھی نہیں پایا جاتا ابو طالب کے کفر کا، اور اس میں ایمان ابو طالب پہ دکھا دیا۔ اور تو اور طاہر القادری صاحب کی بڑے جیسے کار ہوتی، بڑے اہل بیت کے فضائل بھی پڑھتے ہیں، ہم بڑے مسائل بھی پڑھتے ہیں، مگر جو ہے مشکل بات یہ کہ علی کو بلا فصل ماننے میں نہیں ہمارے ساتھ ہر وہ جیسے بھی انہوں نے کتاب لکھی القول الغالب فی ایمان ابو طالب، عربی نام ہے کتاب اردو میں نام عربی ہے۔ انہوں نے بھی سرکار ابو طالب کی شان میں کتاب لکھی۔ اب لوگ جاگ رہے ہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے، کہہ رہے بھائی یہ تو بڑی غلط بات ہے، کیا کلمہ پڑھنے والے کو لا رہے، دیکھ رہے کلمہ پڑھنے والوں کا اجر کیا ہے؟ جو نبی کا ناصر ہو اس کے لیے کلمے کی بات کی جا رہی ہے، جو رسول اللہ کی پناہ گاہ ہے، جو رسول کا پرورش کرنے والا ہے، جو رسول کا نکاح خواہ ہے، جو رسول اللہ کی پرورش کرے، اس کے لیے کیسے کلمہ؟ انہوں نے بھی اور سرکار ابو طالب کے ایمان پر ثبوت ایمان میں گفتگو کی۔ تو ابھی ایسے لوگ ہیں شیعت کے مخالف ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ شیعت کے مخالف ہوں گے وہ الگ بات، مگر سرکار ابو طالب پر کوئی گستاخی نہ ہو، تو جو ان کی شان کے خلاف لکھ رہا ہے وہ اپنی جہنم بنا رہا ہے، جو طالب میں لکھ رہا ہے اپنی جنت بنا رہا ہے۔ انشاءاللہ آج ایمان ابو طالب سمجھ میں آ گیا تو کل کل ایمان کی خلافت بھی سمجھ میں آ جائے گی۔ ایک اسٹیپ آگے بڑھے ہیں تو دوسرا بھی بڑھے گا قدم، لیکن لوگوں کو اپنی دکانوں کا مسئلہ رہتا ہے کہ بڑی ہماری فیکٹری چل رہی ہے، ہماری بڑی دکان ہے، وہاں جائیں گے تو کیا ہوگا، پیچھے کی سر میں رہیں گے، یہاں تو ہم سب سے آگے ہیں۔ تو یہ جو مسئلہ بہت نازک ہوتا ہے، قوم میں جس کا اسٹیٹس بن جاتا ہے، ساری نام و نمو کی جو شکل ہوتی ہے، یہ گروپ جو بنتا ہے، یہ مختلف ایشو جو بنتے ہیں، گروپ جو بنتے ہیں، اور اس میں جو لیڈری ہوتی ہے، اس میں جو آگے بڑھنے کا مسئلہ ہوتا ہے،
आप बड़े लेखक हैं, लखारी है, आप अच्छे मुसन्निफ हैं, ऑथर है, तो ये सारी चीज़ें होती है जो गिल्ड्री का जो मसला हो जाता है, अना ईगो, वो आगे बढ़ने नहीं देती कि भाई 1 लाख आदमी मुरीद है, 5 लाख आदमी मुरीद है, किसी का 1 करोड़ है। कादरी जैसा आदमी, करोड़ों लोग उसके मानने वाले हैं, तो जिसने पार्लियामेंट का घेराव कर लिया जिसके मुरीदों ने, और पार्लियामेंट पर कब्जा कर लिया था पाकिस्तान, तो कोई छोटा आदमी नहीं। अब वो सीधे सीधे शिया कैसे हो जाए? तो जितना बोलना है बोला, लेकिन उसके बाद जब शियत के इल्ज़ाम, शियत का उसके इल्ज़ाम आए तो शियों के खिलाफ भी बोलने लगा। और जब शियों के होता यही है, हर दौर में हुआ, कोई नई बात है। जहाँ मौला की तारीफ की लोगों ने कहा शिया, अब शिया बोलने का मतलब ये कि अब आप शियत के खिलाफ बोले, नहीं तो फिर आप शिया। ये होता है। जैसा हमारे पास भी जो है तबका है, जो जरा फजाई पढ़ दो एक दाग लगा दे, समझ रहे हैं? ये उनके पास है लफ्ज़ शिया। जो मुखर्रिर मौला की फजाई, अरे ये तो शिया है, जिसने अली के फजाई में किताब लिखी, अरे तो शिया है। तो वहाँ सब ने बड़े बड़े उलमा को शिया कह दिया, हाकिम निशापुरी को शिया कह दिया, बड़े बड़े उलमा को लोगों ने कह दिया शिया के शिया। लेकिन फजाइल और लिखने का मतलब शिया थोड़ी है, मगर ऐसा हुआ। यहाँ पे भी होता है, अभी चंद सालों से चल रहा है। तो बहरहाल ज़रूरत इस बात की है कि आपसी इंतशार के बजाय हम लोग अली की विलायत पर, हुसैन की आज़ादारी पर मुतहिद रहें, क्योंकि आप देखिए कि सरकार होते अपने रियाई के रास्ते पर बहुत पढ़े लिखे लोग आ रहे हैं, तो हमारी कौम का तमाशा में हमारी यूनिटी रहे। पर किस बात का इख्तिलाफ, किस चीज़ का इख्तिलाफ है? 12 इमाम पर कोई इख्तिलाफ नहीं। कब्र में जिनके बारे में सवाल है उन पर तो इख्तिलाफ नहीं है ना, जिनके बारे में कब्र में अकायद में कोई इख्तिलाफ नहीं है। अब अगर कहीं किसी चीज़ पे इख्तिलाफ है तो कोई इख्तिलाफ ही नहीं है। इख्तिलाफ बनाने को तो, बर्निंग टॉपिक बनाने को तो कोई भी इशू बन जाता है। जिससे इख्तिलाफ हो उसके पास पहुँच के भाई आपकी बात हमारी समझ में नहीं आई, उससे गुफ्तगू करे, उससे रेफरेंस लें, कोई हदीस लें, कोई मसला है किसी आलिम का बयान करता, किसी मर्जा का बयान करता, तो वो ले, तो आपको पता चले। रेफरेंस भी नहीं होगा, गुफ्तगू भी नहीं होगी, पढ़ के कोई गया और गुफ्तगू आपस में झगड़े लड़ाई, तो ये सब चीज़ें तरक्की करने वाली कौमों के लिए। हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, हमारे छोटे भाई पढ़ रहे हैं, बड़े हो रहे हैं, उनके सामने ये चीज़ें, आगे दुनिया बढ़ेगी। साइंस और कंप्यूटर से दुनिया अलग तरक्की कर रही है। अभी हमारा मजहब तनज़्ज़ुल के शिकार में हमारी कौम है। इतनी आपस की लड़ाइयाँ, यहाँ से लेकर हैदराबाद से लेकर लखनऊ तक तबीयत सीच हो जाती है कि भाई अब ये जो बच्चे जवान हुए हैं इनका क्या होगा, आगे जाके कंफ्यूज हो जाएंगे, डर है कि कहीं हिस्स ना हो जाए और ये मजलिस से ये मजहब सिर्फ एक रिचुअल बन के ना रह जाए, एक कस्टम बन के ना रह जाए। क्योंकि हमारी मजलिसों का मकसद ये है विलायत अली पहुँचे। जिस चीज़ से हमारी आइडेंटिटी है, जिसकी वजह से हम नस्ल दर नस्ल कत्ल होते चले गए, उस चीज़ में इख्तिलाफ ना हो। अली और वलीउल्लाह पे इख्तिलाफ ही नहीं होना चाहिए, आज़ादारी पे इख्तिलाफ नहीं होना चाहिए। तो क्या है, अगर कुछ लोग इख्तिलाफ करते हैं तो समंदर में से अगर चंद कतरे निकल जाए तो समंदर उनके पीछे नहीं पड़ जाता क्या? बर्निंग टॉपिक बनाने से, इशू बनाने से बहुत ही बदनामी होती है। अब मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का दौर है, मुहर्रम है, आज़ादारी है, आज़ादारी करें। ऐसे इशू हमारे दरमियान में नहीं होने चाहिए कि जिसकी वजह से कौम की बेइज्जती होने पाए। क्योंकि अखबार भी देखते हैं, शिया दोस्त होते हैं, शियों के भी सुन्नी दोस्त होते हैं, कभी व्हाट्सएप जाता है, कभी कोई बात जाती है, तो लोगों के सामने ना हो। मैं यहाँ पढ़ रहा हूँ, अगर कोई बात आपको लगे कि गलत पढ़ रहा हूँ तो भेजे, पूछ लीजिए, मैं रेफरेंस दे दूँ। और अगर आपसे मुझे रेफरेंस मिल गया कि मैंने गलत पढ़ा, मैं पर से कह दूँगा, क्योंकि हिंदुस्तान में गलती नहीं हो सकती है। अगर एक आदमी है तो गलती होना मुमकिन है, तो गलती हो जाए, अपनी गलती में माफी चाहो। होता क्या है कि लोग अपनी गलतियों पर अड़ जाते हैं, जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो गलती किससे भी हो जाती है। अभी मेरे पढ़ने में कोई गलती हो जाए, कोई हमारा छोटा भाई अच्छा पढ़ा और पहले बार तुमने आपने रेफरेंस दिया है गलत,
हाँ बेटे सही कह रहे हैं। दूसरे दिन मैंने कहा कि नहीं ये रेफरेंस है, और बोलना पड़ेगा जिसने आपको बताया, ताकि उसकी हौसला अफजाई हो और उसकी मिसाल दूसरे को मिल सके। क्योंकि मिंबर भाई हमारी गुफ्तगू के लिए नहीं है, ये आले मोहम्मद का हक बयान करने की जगह, ये सिर्फ उनके हक के बयान करने की जगह, हमारा अपना कुछ भी नहीं है, ये हमारा क्या जिक्र होगा। उनके ही जिक्र के लिए अगर जमीन के सारे दरख्त कलम बन जाए, समंदर सियाही बन जाए, तो उन्हीं के जिक्र के लिए जिन्न और इंस लिखे तो दिन काफी है ना रात काफी है, तो औरों के जिक्र का यहाँ पे वक्त ही कहाँ है। जो आले मोहम्मद के खिलाफ अगर किसी ने कहा गलती से कहा, अल्लाह से हिदायत दे, जानबूझ करके आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खिलाफ किसी ने कहा है तो अल्लाह उसकी लानत करे, चाहे बाप हो भाई हो बेटा हो, ये मुतलक चीज है। और लानत उसी पे जाती है जो गुनहगार होता है, लानत उसी पे जाती है मुजरिम होता है। नाम ना इधर वाले के लेने की जरूरत है ना उधर वाले के लेने की जरूरत है। दुश्मनान अहले बैत पे अल्लाह की लानत हो, मतलब जो मुश्किल पे लानत है पहुंचेगी और जरूर पहुंचेगी। तो हमारी कौम जिस जगह पर जा रही है, अब दुनिया कहाँ पहुंची आप खुद देखें। आज चंद्रयान क्या है, चांद पे पहुंच गए और चांद के कुतुब मरकज पे पहुंच गए। हमारी इंडिया के पढ़े लिखे साइंसदान जो खैर से मुसलमान भी नहीं है, वो पहुंच गए चांद पर, और अभी तक हमारी कौम के मुल्ला इस पे लड़ रहे हैं कि चांद पहला हुआ कि नहीं हुआ। ये हमारा जाबिर इब्ने हय्यान हमारी कौम से, जिन्होंने दुनिया को केमिकल बैलेंस दिया, वो छठे मान के शागिर्द, उनसे बड़ा कौन साइंसदान है। हमारी सब में वो है, तो जिसकी सब में जाबिर इब्ने हय्यान जैसा केमिस्ट्री का माहिर, जैसा साइंसदान मौजूद है, उसके मानने वाले कौन से जानवर अंडे देते, कौन से जानवर बच्चे देते में पड़ेंगे। ये हमारी तनस्वी है। इन मजलिसों को दर्जदार समझ के आना चाहिए, दर्जदार समझ के पढ़ना चाहिए। मुनाजरा पढ़े, किताबों की रोशनी में पढ़े, अच्छी ज़बान का इस्तेमाल करें, अपनों की इस्लाह करें, अच्छी ज़बान के साथ इस्लाह करें। किसी की मोहब्बत में अंधे होकर के किसी के खिलाफ न जाए। क्या कहना, मोहब्बत यही सिखाती है कि सूरह हुजरात में मौजूद है, मोमिन सब आपस में भाई भाई है। एक भाई का एक भाई तमाशा ना बनाए, एक भाई का एक भाई बेइज्जती ना सोचे, और किसी की गलती या बेइज्जती पर जो मजाक उड़ाने की जरूरत नहीं, पता नहीं तुमसे कब गलती हो जाए। सब हो, बस अकीदे की गलती ना, क्योंकि अकीदे की गलती अगर आपकी इनफरादी है तो आपका और खुदा का मसला है, लेकिन अकीदे की गलती मजमे में है तो फिर मजमा मैशर में गवाही देगा। बहुत से गुनाहों के अल्लाह और बंदे के बीच में तीसरा गवाही, लेकिन अकीदा एक ऐसी चीज़ है जिसमें जब लोगों में बयान किया जाता है तो मैशर में पब्लिक गवाही देगी। आपने ये पढ़ा था, क्यों कि मैं फिर वही बात हो रहा हूँ कि हम लोग जो इस वक्त मजलिसें कर रहे हैं आज़ादी के ज़माने में कर रहे हैं, लेकिन अहले बैत का जो दौर रहा, अइम्मा तारीख का जो दौर था, आप देखिए अगर आज कोई शख्स कब्रिस्तान जाए उसके बाद की कब्र टूटी है, उसके बाद की कब्र टूटी है तो उसे नींद नहीं आती जब तक ये कब्र ना बना। माँ की कब्र टूटी हो तो उस वक्त तक जब तक कि माँ की कब्र ना बना दे नींद नहीं आती। और अगर किसी बेटे के सामने उसकी बाप की कब्र को जानबूझ के तोड़ा जाए तो उसका क्या हाल? अगर किसी बेटे के सामने बाप की कब्र को तोड़ा जाए तो उस पर क्या गुजरेगा? दुश्मनी की जाए, वो तो जीते जी ये समझ लीजिए कि मौत का शिकार हो। ये मसाए पहले बैठे गुजरे, क्या दिल था, क्या सब्र, क्या सब्र की इंतहा,
کہ جو اہل بیت نے برداشت کیا. 10واں امام کا دور. اللہ اکبر. اب میں آ گیا ہوں اس مضمون سے، مجھے نہیں پڑھنا چاہیے. اگر میں پڑھوں تو آپ یہ ہے کہ اس پر میرا دم نکل جائے، اور آپ سنیں تو آپ مر جائیں. مگر یہ ہوا دنیا، یہ مصیبت گزری کہ سید الشہداء کی قبر کو متوکل ملعون نے توڑوا دیا. اللہ اکبر. مجھے یاد ہے غالباً 91 یا 92 کی بات، جب مولا حسین علیہ السلام کے روضے کا ایک حصہ گنبد کا منہدم ہوا. سرکار کا دور، پوری دنیا کے شیعہ سڑکوں پہ آ گئے. جب 10ویں امام کے سامنے امام حسین کی قبر کو توڑا گیا، باب الحوائج کی قبر کو توڑا گیا، وہاں کھیتوں کے پانی کے لیے نہر کو جاری کیا گیا تاکہ کوئی زائر حسین قبر پہ نہ جا سکے. کوئی زائر قبر پہ نہ جا سکے، کیونکہ متوکل نے قانون بنایا تھا کہ کوئی زیارت حسین نہ کرے تو قرآن دادی ہوگی. 2 آدمی جائے، ایک کے بدلے میں ایک قتل ہو گیا. ایک جاتا تھا اور جس کا نام اٹھ گیا وہ چلا گیا، جس کا نہیں اٹھا وہ اس کے بدلے میں قتل ہوتا تھا. تو ایک ایسی مومنہ چلی کہ جس کا دنیا میں کوئی نہیں. پولیس والوں نے روکا اور کہا کہاں جا رہی ہے کہ تو کہا میں مولا کی زیارت. اچھا شیعہ ہے؟ جی. تو تجھے قانون نہیں معلوم ہے 2 آدمی جانا چاہیے؟ تو میں کسے بھیجوں؟ میرا باپ میرا شوہر گیا تھا، میرا شوہر زیارت پہ گیا، میرا باپ قتل ہو گیا. پھر میرا بھائی میرا شوہر گیا تو میرا بھائی چلے گیا، شوہر قتل ہو گیا. اب بھائی اپنی طبعی موت گھر میں مر گیا. محرم آ گیا ہے، میں گھر پہ نہیں رہ سکتی، میرے آقا کے پاس جانا. کہا کہ تیرے گھر کا ماجرا سن کے افسوس ہوا، لیکن ہم مجبور ہیں کیونکہ ہم متوکل کے سپاہی ہیں، اس کی نوکری کرتے ہیں، روٹی ان سے بڑی. ایک کام کر تو دربار میں چل، تو اپنی بات رکھ دے، اگر چاہے تو متوکل تجھے جانے کی اجازت دے، ورنہ تو اپنے گھر واپس چلے گا. اچھی بات. دربار میں گئی، متوکل نے پوچھا قانون تو یہ، اس نے پوری تفصیل سنائی. اور جب تفصیل سنائی تو تفصیل سناتے اچانک ایک چھوٹے سے بچے کے رونے کی آواز ہے. متوکل نے کہا کس کا بچہ رو رہا؟ خاتون نے مومنہ نے کہا میرا بچہ ہے، دودھ پیتا بچہ ہے، اور یہ میری ابا کے دامن میں. تو کہا تم کتنی چھوٹی ہے، تم لوگ راضی ہو، جھوٹ کہتے ہو. تم نے ابھی کہا تیرا کوئی نہیں، ابھی بچہ تو ہے. پتا بچہ اگر اپنی غذا کھاتا تو میں کہتی کہ میرے ساتھ کوئی ہے، یہ تو میرے جسم سے غذا پاتا ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، ابھی یہ مجھ سے الگ کہاں ہے. تو کہا کہ نہیں. اچھا یہ بتا تو اپنے بچے کو زیادہ چاہتی ہے یا حسین کے بچے اصغر کو؟ کیسا سوال کرنا. کہاں میرا بچہ، کہاں مولا حسین کا لال. تو کہا کہ میں بس اتنا پوچھ رہا ہوں کہ تو اپنے بچے کو زیادہ چاہتی ہے یا حسین کے علی اصغر؟ تو کوئی بھی ماں کیسے جواب دے گی، چاہے آج کی ہو. نہیں آقا کا بچہ، آقا کا بچہ ہے، میرا کیا بچہ ہے. تو کہا کہ ہم اس کا ثبوت دیکھنا چاہتے ہیں. یہ کہہ کے بادشاہ نے ایک جگہ اشارہ کیا، جلاد فوری اٹھا، ماں کی گود سے بچہ لیا اور وہی خنجر سے گلا کاٹا. تڑپ کے رہ گئی ماں مگر چیخ کے روئی نہیں. متوکل نے کہا کہ چل اب تو اپنے امتحان میں کامیاب ہوگی، میں تجھے کربلا بھیج دوں گا. ایک کام کر، جاتے وقت اس بچے کے جسم پہ سے پھیلان کے جا، اپنا پیر اس پہ سے گزارنا، پیر رکھنا مت، گزارنا.
اس نے دل کو مضبوط کیا تھا، مولا حسین میرا بچہ تو آپ کے بچے تو قربان ہو گئے، اور دل ہی دل میں مومنہ نے کہا کہ پروردگارہ مجھے اتنا صبر دے دے کہ میں اپنے آقا کے روضے پہ چلے جاؤں، آقا کے قبر پہ چلے جاؤں۔ جسم پھلانگ کر کے وہ دربار سے گرتے پڑتے گرتے اٹھتے گرتے اٹھتے، سو جگہ گرتی گئی، سینکڑوں جگہ اٹھتی گئی اور زخمی ہو گئی، اور پانی میں سے گزرتے گزرتے آواز دیتی تھی آقا آخر میں کیسے آپ کی قبر تلاش کروں؟ یہ خوشبو آئی، خوشبو کی جانب عورت بڑھتی گئی، مومنہ بڑھتی، جیسے جیسے خوشبو بڑھی وہ مومنہ اس خوشبو کی طرف گئی، اور جب چلتے چلتے دیکھا تو پانی طواف کر رہا ہے، اب بیچ میں سے پانی نہیں گزرتا، پہچان گئی میرے آقا کی قبر ہے، لیکن ایک قدم آگے نہیں بڑھا تھا کہ اس کے پیر کو پتھر سے مار لگا، جس کی شدت زخم کی وجہ سے وہ وہیں پہ قبر پہ ہاتھ رکھے ہوئے بے ہوش ہو۔ اب جو وسیع تعلیم دیکھا کہ آقا حسین بیٹھے، شہزادی رباب بیٹھی، شہزادی رباب کہتی ہے والی جب سے میرا بچہ اثر گیا ہے اب کسی ماں کے لال کا کٹا گلا میں نہیں دیکھ سکتی، اے والی میرے آقا اس کا بچہ اسے واپس کر دیجیے۔ یہ سننا تھا کہ کہتی ہے میری آنکھ کھلی، اب جو میں نے دیکھا تو مزار کے بازو میں پانی کی سطح پہ جس بچے کو پھینک دیا گیا تھا وہ بچہ پانی کی سطح پہ مسکراتا ہوا مجھے دیکھ رہا ہے۔ آواز آئی اے زائرہ اپنے بچے کو لے جا، ہم نے تیرا